अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। अगले 48 घंटे इंतहाई अहम होने जा रहे हैं क्योंकि इमरान खान का हक़ दिफा खत्म करके उनके खिलाफ फैसला सुनाने की तैयारी जो है वो कर ली गई है। व्यूअर्स, अदालत में रात गए तक क्या होता रहा इसकी मुकम्मल तफसील मैं आपके सामने रखूंगा और फिर आप हमें ज़िबा कर रहे हैं, आप खामोशी से बैठे वरना आपको कमरा अदालत से बाहर निकाल दिया जाएगा। शाह महमूद और इमरान खान को अदालत में ज़िबा करने का क्या माजरा है और फिर जज ने इमरान खान जिंदाबाद का जो ही नारा लगाया, इमरान खान समाज छोड़कर कमरा अदालत से क्यों चले गए और फिर 22 अगस्त की रात जनरल बाजवा ने इमरान खान को बुलाकर क्या कहा, इसकी मुकम्मल तफसील भी व्यूअर्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको बता दें कि अडयाला जेल में इस वक्त एक मुकाबला लगा हुआ है दो जजेस के दरमियान कि पहले इमरान खान को सजा जो है वो कौन सुनाएगा। व्यूअर्स, आपको बता दें कि तारीख में पहली बार किसी मुल्क के साबिक वज़ीर-ए-आज़म को सजा देने के लिए आधी रात तक जेल में समाअत जो है वो होती रही। नाइंसाफियों और कानून की खिलाफ वर्जियों के रिकॉर्ड जो हैं वो तोड़े गए, नए रिकॉर्ड कायम किए गए और अब 36 सवालात पर मुश्तमिल एक सवालनामा इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी साहब को दे दिया गया। दफा 344 के तहत बयान आज जो है वो रिकॉर्ड किया जाएगा, इसीलिए अगले 48 घंटे बहुत ही अहमियत के हामिल हैं। कुछ टेलीविजन एंकर्स ने यह कहा था कि 5 फरवरी से पहले पहले इमरान खान को सजा सुना दी जाएगी। अब अदालत क्या कर रही है, गवाही अगले 48 घंटे में जो माहौल है ये एक गवाही के तौर पर हमारे सामने आ रहा है इस अदालत के जज के रिमार्क्स की शक्ल में और फिर जिस तरह वकील सफाई स्टेट की तरफ से इमरान खान के केस में मुकर्रर किया गया। व्यूअर्स, साइफर और तोशाखाना केस में इमरान खान को सजा जो है अब वो होगी, अदालत की कार्रवाई अब ये बता रही है और 2 ट्रायल्स जो है जिस अंदाज से इन्हें मुकम्मल किया जा रहा है और लग ये रहा है कि दोनों अदालतों ने अपने फैसले तैयार कर लिए और लिख कर रख लिए, सिर्फ बाकी रस्मी कार्रवाई जो है वो होना बाकी है। आपको बता दें कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के जज जो खुसूसी अदालत बनाई गई इसके जज हैं जी अबुल हसनात मोहम्मद जुल्कुरनैन साहब। उन्होंने अडयाला जेल में साइफर केस की समाअत की। केस के अहम गवाह आजम खान पर स्टेट डिफेंस काउंसिल ने जरा मुकम्मल कर ली है और जरा के दौरान शाह महमूद कुरैशी ने स्टेट डिफेंस काउंसिलर पर एतराज उठाया जो उनका हक था, जिस पर जज ने शाह महमूद कुरैशी को मुखातिब करते हुए कहा कि आप खामोशी से बैठ जाएं वरना आपको कमरा अदालत से बाहर निकाल दिया जाएगा। व्यूअर्स, खान साहब ने और शाह महमूद कुरैशी साहब ने और पाकिस्तान की अवाम ने इस अदालत के ऊपर अदम एतमाद का इजहार जो है वो कर दिया है और शाह महमूद कुरैशी साहब भी कहते हैं कि साइफर केस को ना सुना जाए। अदालत ने दलाइल जो दरखास्त दी गई थी इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी साहब की तरफ से समाअत जो दलाइल सुनने के बाद इसे नाकाबिल समाअत करार दिया और इस दरखास्त को मुस्तरद कर दिया। इसके बाद ना जो जेल का माहौल था वो खराब हो गया और आपको मैं बता दूं कि अदालत में तल्ख जुमलों का तबादला हुआ और बात इतनी बढ़ गई कि जज को समाअत जो है वो मुलतवी करनी पड़ी। जो साइफर केस की फिल्म चलाई जा रही है इसमें इंटरवल जो है वो जबरदस्ती जो है वो जज साहब को लेना पड़ा और वक्फे के बाद जब समाअत शुरू होती है तो जज साहब ये कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले में लिखा, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फैसले का हवाला दिया जिसमें ये लिखा हुआ है जी कि एक्सपीडिशियसली ट्रायल को चलाया जाए। अब एक्सपीडिशियस का मतलब डिक्शनरी में क्या है, सलमान सफदर साहब ने ये सवाल किया, तो एक्सपीडिशियस का मतलब क्या होता है। इस पर जज साहब ये कहते हैं कि शाह महमूद कुरैशी साहब की अंग्रेजी बहुत अच्छी है तो आप उससे क्यों नहीं पूछ लेते। इस पर पीछे खान साहब बैठे हुए थे तो उन्होंने कहा जी कि एक्सपीडिशियस का मतलब ये है कि जल्दी और सही करना। अच्छा, इधर से खान साहब ने ये जब जवाब दिया तो दूसरी तरफ से जज साहब ने इमरान खान जिंदाबाद का जो है वो नारा लगा दिया। अब ये एक इंतहाई संजीदा केस की जो समाअत है उसका मयार क्या है आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं। सलमान सफदर साहब जो इमरान खान के वकील हैं उनके नकात में आपके सामने रख देता हूं और फिर खान साहब की जो सहाफ़ियों से गुफ्तगू हुई। अच्छा जी, वो ये कहते हैं कि मौजूदा हालात में अदालत के साथ चलना हमारा जो है वो बहुत ही मुश्किल हो गया है। हम अदालत से कहते रहे कि एहतियात से चलें, सीक्रेट गिरफ्तारी और सीक्रेट रिमांड भी दिया गया, हमने तब भी इतराज नहीं किया। हमें मालूम नहीं कि अदालत जल्दी क्यों कर रही है। अदालत ने जो डिफेंस काउंसिल मुकर्रर किए वो इतने काबिल हैं कि 14 घंटे में केस जो है उन्होंने समझ भी लिया,
جو کہ ناممکن ٹاسک تھا۔ اسٹیٹ ڈیفنس کونسلرز نے ہمارے کلائنٹس کے کیس پر ہاتھ سیدھا کیا ہے، گواہوں سے 7 اور 4 اس سے زیادہ سوالات جو ہیں وہ نہیں پوچھے گئے، جرا کو مکمل کیا گیا۔ اہم گواہ اعظم خان پر جرا کے دوران بھی ہمارے وکلا کو جیل سے باہر روکا گیا۔ باہر روکنے کے بعد پیچھے کیا ہوتا رہا ہمیں کچھ معلوم نہیں ہے۔ وکیل صفائی کے پاس جرا ہی ایک ہتھیار ہوتا ہے، لیکن عدالت نے اس سے بھی ہمیں محروم کر دیا۔ شاہ محمود قریشی صاحب کا جج سے مکالمہ ویورز بہت ہی اہمیت کا حامل ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر میرا موقف آپ نہیں سنتے تو میں مجبوراً یہ کہوں گا کہ I have been butchered، یہ تاریخ لکھی جا رہی ہے، انسانی تقاضوں کو پامال کیا گیا، آپ نے اللہ کو بھی جواب دینا ہے، آپ ہمیں ذبح کر رہے ہیں، ہم کہاں سے انصاف مانگے، ہمارا حق مارا گیا۔ اس پر جج صاحب نے جواب دیا کہ آپ بدتمیزی مت کریں، یعنی آپ انصاف کا قتل کریں اور آگے سے آپ کو آپ کی ذمہ داریاں جو ہیں وہ بھی نہ بتائی جائیں۔ اور جج صاحب کہتے ہیں کہ آپ بدتمیزی کر رہے ہیں، میں آپ کی عزت کرتا ہوں اور اپنی عزت پر کوئی سمجھوتا نہیں کروں گا، فیصلے کو چیلنج کرنا آپ کا حق ہے، آپ جائیں اور جا کر فیصلے کو چیلنج کر سکتے ہیں۔ خان صاحب نے جو سائفر جج سے کیا کہا ویورز یہ بھی اب تاریخ میں لکھا جائے گا۔ اور خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ رات گئے جب عدالت میں خان صاحب کو پیش کیا گیا تو انہوں نے جج کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ میری حاضری لگائی جائے، یہ ایک فکسڈ میچ ہے، اب میرے یہاں پر بیٹھنے کا کوئی فائدہ نہیں، میں عدالت سے جانا چاہتا ہوں۔ پھر خان صاحب اٹھے اور وہاں سے وہ چلے گئے۔ ویورز یہ جو بات ہے نا کہ 48 گھنٹے میں کیا ہو رہا ہے، کیونکہ آپ ایک ایسی عدالت سے کیا ایکسپیکٹ کریں گے جو آپ کو انصاف دے سکتی ہے، نہیں دے سکتی۔ اور اب پاکستان تحریک انصاف کی کیا اسٹریٹجی ہوگی وہ میں آپ کو آگے چل کر بتاؤں گا، لیکن 48 گھنٹوں کے دوران 3 بڑی انہونیاں کیا ہوئی یہ بھی آپ کو بتا دیں، اور اگلے 48 گھنٹے میں کیا ہونے جا رہا ہے۔ عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے وکلا کی غیر موجودگی میں عدالت نے اسٹیٹ ڈیفنس کونسلز کی تعیناتی کی۔ ایسا صرف جو ہے آپ کو یاد رکھنا ہے ان حالات میں کیا جاتا ہے جہاں پر ملزم وکیل کا خرچہ برداشت نہیں کر سکتا، یا پھر کوئی وکیل جس کو ریاست کہتی ہے، کیونکہ قانون میں لکھا ہوا کہ کسی کی بھی وکالت کے بغیر اس کو سزا نہیں سنائی جا سکتی، تو ریاست اسے سرکاری وکیل صفائی جو ہے وہ دے دیا جاتا ہے۔ عدالت کے تعینات کردہ سرکاری جو وکیل ہیں جو گواہوں پر اس وقت جرا کر رہے ہیں اس کی کیا قانونی حیثیت ہوگی؟ حکومت کے خرچے پر تعینات کیا گیا سرکاری وکیل بطور وکیل صفائی سائفر کی سرکاری وکیلوں پر جرا جو ہے وہ کیسے کر سکتا ہے؟ عدالت نے غیر معمولی جلد بازی دکھا کر آدھی رات تک کارروائی جو ہے وہ جاری رکھی ہے۔ ایسا صرف اسی صورت میں ہوتا ہے جب عدالت پر دباؤ ہو یا پھر فیصلے پہلے سے تیار کر لیے گئے ہوں۔ اور ہم نے ماضی میں ویورز یہی دیکھا کہ خان صاحب کا جو توشہ خانہ کے اندر فیصلہ آیا وہ جلد بازی کے اندر کیا گیا، پھر اس کے اوپر ایک سٹے آ جاتا ہے، سزا کو معطل نہیں کیا گیا، سزا جو تھی ختم نہیں کیا گیا، اسے معطل کیا گیا، اور پھر نااہلی جو تھی وہ انٹیکٹ ہے۔ اب عدالتوں سے آپ کس قسم کی توقع کریں گے اور کس قسم کا انصاف ملے گا، اسی لیے عمران خان عدالت سے اٹھ کر چلے گئے، کیونکہ انہیں نظر آ رہا تھا کہ ایک فکس میچ ہے، نتائج کیا ہوں گے اور کس قسم کی جرا جو ہے وہ وکیل صفائی کی طرف سے کی جا رہی ہے۔ میں نے کل ایک نقطہ آپ کے سامنے اٹھایا تھا، آپ کو یاد ہوگا کہ وکیل صفائی اور جس پر الزام ہوتا ہے نا ملزم، ان کا آپس میں بات کرنا بہت ہی اہم ہے۔ یہ کیسے ممکن ہو گیا کہ آپ کی عمران خان سے بات نہیں ہوئی، شاہ محمود قریشی سے کوئی سوال پوچھا نہیں گیا کہ ہم نے کیا دفاع کرنا ہے، گفتگو ہوتی نہیں ہے، اور وکیل صفائی اٹھ کے کھڑے ہوتے ہیں اور وہ عمران خان کی جو ہے وہ نمائندگی کر رہے ہیں۔ اور ویورز آپ کو یہ بتا دیں کہ اڈیالہ جیل کے اندر ہی عمران خان کی صحافیوں سے گفتگو ہوئی۔ خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ سائفر کیس بہت تیزی سے چل رہا ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ یہ ایک فکس میچ ہے، ڈونلڈ لو کو بچانے کی کوشش کی گئی، سابق سفیر اسد مجید اور سہیل محمود اہم ترین گواہ تھے، تحریک انصاف کو کوئی نہیں روک سکتا، ہمارا نشان جو ہے وہ بدلا ہے لیکن ہمارا ایمان نہیں بدلا۔ اور اب یہ پیغام پوری پاکستان کی عوام کے لیے بھی ہے، انہوں نے صرف عدم اعتماد عمران خان نے اس عدالت کے اوپر نہیں کیا، بلکہ پاکستان کی عوام کی طرف سے بھی اب یہ عدم اعتماد جو ہے پاکستان کی تمام عدالتوں کے اوپر ہمیں نظر آ رہا ہے۔ ویورز آپ کو بتا دیں کہ پاکستان کے اندر الیکشن ڈسکریڈٹ کر دیا گیا۔ خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات ہوں۔ عمران خان نے نواز شریف کا ذکر کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ نواز شریف ویگو ڈالا وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں، نواز شریف کو ویگو ڈالا بھی نہیں جتوا سکتا، ویگو ڈالے کا انتظار اس وقت نواز شریف صاحب کر رہے ہیں۔ ہمارے اوپر
ایک ریڈ کراس یعنی ریڈ لائن جو ہے وہ ڈال دی گئی. ریڈ لائن کا حق صرف عوام کا حق ہے. نواز شریف اب بھی منتیں کر رہا ہے. نواز شریف کو اسٹیبلشمنٹ نے بلایا اور اس کے بائیو میٹرک ایئرپورٹ پر ہوتا ہے. یہ پاکستان کی عوام دیکھ رہی ہے. اگر پاکستان کی عدالتیں نہ بھی دیکھیں, عوام کی عدالت سے جو فیصلہ آئے گا یقیناً یہ تمام فیصلوں سے بڑا اور بھاری فیصلہ ہوگا. عمران خان نے یہ بھی کہا کہ مجھے بندھے ہوئے ہاتھوں سے صرف ایک جلسہ کرنے کی اجازت دے دی جائے. تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہوگا. مجھے الیکشن سے پہلے صرف اسلام آباد کے پریڈ گراؤنڈ میں جلسہ کرنے دیا جائے. آپ کو پتہ چل جائے گا کہ پاکستان کی عوام جو ہے وہ کہاں پر کھڑی ہے. اس سے پہلے بھی خان صاحب متعدد دفعہ یہ بات جو ہے ویورز کر چکے ہیں. اب جنرل باجوہ سے متعلق خان صاحب نے کیا کہا کہ باجوہ میرے پیچھے پڑا ہوا تھا کہ ان سب کو NRO دو. عمران خان یہ بھی کہتے ہیں کہ صاف شفاف الیکشن نہ ہوئے تو پاکستان میں معیشت جو ہے وہ ڈوب جائے گی. کل جو ہمارے کارکنوں کو گرفتار کیا گیا اس کی ذمہ داری چیف جسٹس پر عائد ہوتی ہے. سپریم کورٹ کا ایک سپریم ٹیسٹ ہے. بنیادی حقوق کے تحفظ سپریم کورٹ کی ذمہ داری ہے, لیکن یہ تحفظ نہیں دیا جا رہا. میں نے آپ کو اس سے پہلے بھی بتایا تھا کہ اب یہ جو 5-6 ہزار لوگوں پر آپ نے مقدمہ درج کر لیا کراچی کے اندر, اب آپ کریں گے کیا؟ اس مقدمے کو بنیاد بنا کر پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو اٹھائیں گے, جہاں پر جو جتنا آپ کو ایکٹیو نظر آئے گا ان حلقوں کے اندر کراچی کے جہاں سے آپ نے کچھ لوگوں کو جتوانا ہے وہاں پر ان لوگوں کی گرفتاری ہوگی. پولنگ ایجنٹس کو بھی اٹھایا جا سکتا ہے, لوگوں کو اٹھایا جائے گا جو کیمپین کریں گے. یعنی اس دن ووٹر کو جن لوگوں نے باہر نکالنا ہے آپ نے اوبویسلی اس سے پہلے ان کی لسٹیں تیار کی ہوں گی. اور ایم کیو ایم کی جو سیاست ہے نا, ایک مکروہ قسم کی سیاست ہے. آج میں مصطفیٰ کمال کو سن رہا تھا کہ ہمارے 6 بندے پیپلز پارٹی کے دور میں مارے گئے کراچی سے, اور کراچی کی سیاست سے جو ان لوگوں نے سیاست بنا دی. آپ کو مارنے اور مرنے کے علاوہ آپ کو کچھ جو ہے نہیں ملے گا. یہاں پر کرائم ریٹ بڑھ گیا, یہاں پر لوگوں کو اٹھا لیا گیا. وہ لوگ آج پاکستان کے سب سے بڑے شہر کی نمائندگی اور ان کے اصل ذمہ دار ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں, اصل رکھوالے ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں, جن کے دور میں کراچی کے اندر جو ہے وہ خون کی ندیاں بہائی گئی, لوگوں کو قتل کیا جاتا ہے, لوگوں کو اٹھا کر بوری میں بند کر کے مار دیا جاتا ہے. اور بہت سارے ہم نے جو ٹارچر سیل جو ہیں وہ ایم کیو ایم کے دور میں دیکھے, اور پھر کس طرح پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے اس جماعت کو بنایا. آج وہ کراچی کے ذمہ دار اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ اب شہر جو اصل رکھوالے تھے وہ واپس لوٹ آئے. میں تو آج حیران تھا جو مصطفیٰ کمال صاحب جو سیاست کر رہے تھے, اور مجھے حیرانگی ان سے زیادہ پاکستان کی عوام سے میرا یہ سوال ہے, اور کراچی کے لوگ چونکہ ہمیں پورے پاکستان میں سب سے زیادہ کراچی میں سنا جاتا ہے, کہ آپ لوگ کب تک ایسے لوگوں کو منتخب کرتے رہیں گے, ان کے جلسوں میں جائیں گے. وہ کراچی جس کا پاکستان سے وہ تعلق ہے, یعنی ایک شاہرگ کا تعلق پاکستان کی معیشت کے ساتھ کراچی شہر کا ہے, اس شہر کے لوگوں سے میرا یہ سوال ہے کہ آپ کب تک ایسے لوگوں کے جلسوں میں جا کر, ان کے الیکشن کمپین میں جا کر, جب یہ آپ کے دروازے پر آتے ہیں آپ ان کی آواز کے اوپر لبیک کیوں کہتے ہیں؟ کیا آپ کو کراچی کا امن جو ہے وہ پسند نہیں ہے؟ آپ ان لوگوں کو آگے کیوں نہیں آنے دیتے, یا ان لوگوں کو منتخب کیوں نہیں کرتے جو آپ کے اندر سے آپ کے اپنی نمائندگی اور آپ کے اپنے لوگ ہوں, وہ لوگ جو بھتہ لیتے رہے ہوں, جو قتل و غارت کرتے رہے ہوں, جن کا تعلق جو ہے پاکستان کی اس سیاسی جماعت کے ساتھ ہے جس کا ایک جو لیڈر ہے وہ اس وقت چھپ کر لندن میں بیٹھا ہوا ہے. آپ اس جماعت کی باقیات کے ساتھ کیوں چلتے ہیں؟ یہ پاکستان کی عوام کا سوال ہے, میرا سوال ہے, اور یقیناً کمنٹ سیکشن میں جو لوگ ہمیں کراچی سے سن رہے ہیں وہ ضرور اس کا جواب دیں, کیونکہ کراچی میں جو کچھ ہو رہا ہے, آج تک جو کچھ ہوتا رہا, اس کا کوئی ذمہ دار جو ہے یہ سیاستدان نہیں ہے, اس کے ذمہ دار آپ لوگ خود ہیں, جو آپ ان لوگوں کو بار بار جو ہے بلاتے ہیں. اور اب جو کچھ کراچی کے اندر ہوا, 5000 لوگوں کے خلاف انسداد دہشت گردی کا مقدمہ بنا کر اب آپ لوگوں کو دوبارہ سے ریاست جو ہے وہ کس طرح اٹھائے گی. کچھ دنوں میں آپ کو نا اس کی جھلکیاں نظر آنا شروع ہو جائیں گی, کیونکہ اب 8 دن پیچھے رہ گئے الیکشن کے اندر, اور ان 8 دنوں کے اندر ریکارڈ گرفتاریاں میں کراچی کے اندر دیکھ رہا ہوں. ویورز, خان صاحب نے پھر یہ بھی کہا کہ امیدواروں کو پولیس نے اٹھا لیا اور سپریم کورٹ کہتی ہے کہ ثبوت دیں. ہماری پارٹی کو اٹھنے نہیں دیا جا رہا. سپریم کورٹ سوموٹو ایکشن لے, آئین کے آرٹیکل 15, 16 اور 17 کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے. عمران خان نے اتوار کو باہر نکلنے پر کارکنوں کا شکریہ بھی ادا کیا, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ کچھ ہونے کے باوجود ہمارے
जो कारकुन थे, यानी इतना कुछ होने के बावजूद हमारे कारकुन बाहर निकले, इस पर मैं उनको मुबारकबाद देता हूं। और व्यूअर्स, अब जो शाह महमूद कुरैशी साहब की गुफ्तगू हुई और उन्होंने साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा के मुतालिक क्या इंकशाफ किया, वो ये कहते हैं कि तहरीक इंसाफ के टिकट पर जो जीत कर हॉर्स ट्रेडिंग करेगा, यकीनन वो पाकिस्तान, तहरीक इंसाफ और कौम का मुजरिम होगा। उन्होंने ये भी कहा कि साइफर का मामला उठने से कबल जनरल कमर जवेद बाजवा से मुलाकात हुई। इमरान खान ने 3 रुकनी कमेटी बनाई और इस 3 रुकनी कमेटी के अंदर जिन्होंने जनरल बाजवा से मुलाकात की, व्यूअर्स, उसमें एक तो असद उमर साहब शामिल थे और फिर परवेज़ खटक साहब, जो इस वक्त लोटे होकर उन्होंने पेशावर में अपना बेस कैंप बनाकर केपी पर कब्जा करने की वो एक ख्वाहिश लेकर इस वक्त मैदान के अंदर मौजूद हैं। वो ये कहते हैं कि उनकी चीफ ऑफ आर्मी चीफ हाउस के अंदर सन रूम के अंदर मुलाकात हुई। परवेज़ खटक और असद उमर को जाने के बाद मुझे जनरल बाजवा ने रोक लिया था। मुझे जनरल बाजवा ने कहा कि अपना किबला दुरुस्त करो, वरना साइफर में तुम्हें 12 साल की सजा जो है वो हो सकती है। शाह महमूद कुरैशी के मुताबिक 22 अगस्त को जनरल बाजवा और इमरान खान की मुलाकात हुई। जनरल बाजवा ने इमरान खान को कहा कि इंसान बन जाओ वरना सजा हो जाएगी। शाह महमूद कुरैशी ने यह भी कहा कि जनरल बाजवा को अदालत बुलाएं, मैं कुरान पाक पर हल्फ देने के लिए तैयार हूं। अब बैरिस्टर गौहर ने भी बाहर आकर क्या कहा, वो ये कहते हैं कि आज अपनी आंखों से इंसाफ का कत्ल होते हुए देखा। जेल में एक साथ 2 अदालतें लगी। इमरान खान एक साबिक वज़ीर-ए-आज़म और दुनिया का मकबूल तरीन लीडर है, अल्लाह उसे मिटाने नहीं देगा। कुछ लोग तो कोशिश कर रहे हैं कि इसे मिटा दिया जाए। अदलिया अपनी जिम्मेदारी अदा करे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है हम सुबह जा रहे हैं। देखें, वो जो है ना शेर कि हमेशा देर कर देता हूं, मैं आपको पिछले 48 घंटों से ही कह रहा हूं, जब इन्होंने हक दिफा खत्म किया कि फौरी जाओ इस्लामाबाद हाई कोर्ट और दरखास्त डालो। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्यों ऐसा करती है, मुझे ये समझ नहीं आता। इनके वकला क्यों ऐसा करवाते हैं, ये भी समझ से बाहर है। और पहले आप के चक्कर में और फिर हम जाएंगे देखेंगे, बहुत देर हो चुकी। आज नज़रसानी की अपील दायर हो जानी चाहिए थी, लेकिन आज एक और दिन गुजर गया और नज़रसानी की अपील बल्ले के निशान के हवाले से दायर नहीं की गई। मुझे ऐसा लगता है, और मैं आपको ना बार बार ये बातें आपके सामने रखता हूं, कि कहीं ना कहीं पर कोई ना कोई इस जमात के अंदर ना इमरान खान के दुश्मन मौजूद हैं जो खान साहब से गलत फैसले करवाते हैं। माजी में भी ये होता रहा और अब खान साहब जेल के अंदर हैं तो उनकी वकला की टीम जो है कहीं ना कहीं बटी हुई है। और मैं, अगर आप मुझसे कहें कि कोई किसी पर इतबार करना है तो मैं तो कम से कम इतबार नहीं करूंगा, और इसलिए नहीं करूंगा क्योंकि हालात ये व्यूअर्स बता रहे हैं। आपको ये दरखास्त उस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लेकर चले जानी चाहिए थी जब आपसे हक दिफा छीना गया। ऑर्डर आ जाता है, फिर आप कहेंगे जी कि ऑर्डर की कॉपी नहीं मिल रही, तो जनाब आपको चिट्ठी डालनी चाहिए थी और फिर कहना चाहिए था कि आपके साथ जो है, क्योंकि आपको याद रखना है हाई कोर्ट जो है वो एक तरह से एडमिनिस्ट्रेटिव अदालत है और निगरानी जो है इसकी जिम्मेदारी जो स्पेशल कोर्ट बनाई जाती है किसी भी जेल के अंदर जो इस केस में बनाई गई, ये इसकी जिम्मेदारी जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऊपर आती है। तो ये केस और चिट्ठी लेकर आप जा सकते थे कि वहाँ पर आपके साथ किस किस्म का सलूक जो है वो किया जा रहा है। लेकिन व्यूअर्स, देर हो रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला की तरफ से, और देर क्यों की जाती है इसका जवाब जो है वो बैरिस्टर गौहर जो है वो दे सकते हैं। अब व्यूअर्स, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी के जो रुकन है अबू ज़र सलमान न्याजी साहब, वो ये कहते हैं कि पीटीआई के कारकुनों और हामियों को उकसाने और मुश्तिल करने का एक सोचा समझा मंसूबा है। इस शैतानी जाल में मत पड़ें। ये जाली ट्रायल गलतियों से भरा हुआ है और अपील के मरहले पर इसका फैसला जो है वो कूड़ेदान में फेंक दिया जाएगा। पुरसकून रहें, मेरी सबसे दरख्वास्त है, उम्मीद मत हारें। 8 फरवरी को बड़ी तादाद में पाकिस्तान की कौम निकलेगी। मैंने कल आपको ये कहा था ना कि जो सबसे बड़ा और सबसे मौसर रिवेंज होगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग अगर ये समझते हैं कि उनके साथ ज्यादती हो रही है, जो हमें नजर आ रहा है, वोट इज द बेस्ट रिवेंज। वोट की ताकत से आप हालात को बदल सकते हैं। मैंने कराची के लोगों से अपील की, आप भी वोट की ताकत से अपने हालात बदल सकते हैं। कब तक लुटेरे, कब तक कातिल, कब तक भगोड़े इस मुल्क की नुमाइंदगी करते रहेंगे, और कब तक ऐसे लोग जो हैं उन्हें हम अपनी आंखों पर बिठाकर इक़्तिदार की कुर्सी तक पहुंचाते रहेंगे। ये लोग हमारी नुमाइंदगी नहीं कर सकते, हमारे बच्चे हमारी नुमाइंदगी करेंगे। अपने लीडर अपने बच्चों में तलाश करें।
اپنے جو نیو جنریشن ہے اس تک یہ پیغام جانا اس لیے بھی ضروری ہے کہ ہم اب ان مروسی کرداروں ان کے بچوں کی سیاست سے تنگ آ گئے. غریب کا بچہ پاکستان کی نمائندگی کیوں نہیں کر سکتا؟ عمران خان کا پتہ کیا قصور تھا؟ کیونکہ وہ عام آدمی کی بات کرتا ہے. خان صاحب کوئی لینڈ لارڈ نہیں تھے، وہ نیچے سے آئے اور پاکستان کی عوام کے دلوں میں وہ گھر کر گئے. اب تکلیف ان لوگوں کو یہ ہے جو لینڈ لارڈز ہیں، جو بڑے بڑے انڈسٹریلسٹ ہیں، جو یہ پورے نظام کے کرتا دھرتا ہیں، جو پاور پالیٹکس ہے نا، کہ یار عمران خان ایک ایسے طبقے سے اس کا تعلق ہے جس نے پاکستان کی عوام کی بات کی، تو آخر یہ کیوں مروثیت کی بات نہیں کرتا؟ یہ کیوں لوگوں کو این آر او دینے کی بات نہیں کرتا؟ یہ کیوں یہ نہیں کہتا کہ ٹھیک ہے جی مجھ سے آپ ملیں، جیل میں آ کر ملیں، جیل سے باہر نکالیں اور پھر دیکھیں میں آپ کی گڈی جو ہے کیسے چڑھاتا ہوں. سب سے زیادہ نظام کے ٹھیکیداروں کو تکلیف یہ ہے، اور اس لیے عمران خان کو کلین چٹ جو ہے وہ نہیں دی جاتی، چونکہ عمران خان پاکستان کی آواز اور پاکستان کے لوگوں کی آواز ہے اور امید ہے. اسی لیے ویورز ہم نے یہ دیکھا پچھلے 48 گھنٹے جو کچھ عدالت میں ہوتا رہا اور اگلے 48 گھنٹوں میں جو کچھ ہونے جا رہا ہے، یہ پاکستان کے نظام اور عدالت کا جو نظام انصاف ہے اس کے اوپر ایک تماچہ ہے. ویورز میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ عمران خان کا حق دفاع ختم، اور پہلے سزا کون دے گا؟ 2 ججز کے درمیان ایک بہت ہی زبردست اور سخت مقابلہ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. ایک ہیں جی ابو الحسنات صاحب جو سائفر کیس کی سماعت کر رہے ہیں، اور دوسری طرف توشہ خانہ کیس کے جج محمد بشیر صاحب جو ہیں وہ سماعت کر رہے ہیں. اور محمد بشیر کی طبیعت بھی خراب تھی، انہوں نے چھٹیوں کی درخواست بھی کی لیکن ایک دم سے وہ پھر واپس آ گئے. اور آپ کو یہ بتا دیں کہ اب سزا دے کر وہ چھٹیوں پر چلے جائیں گے. کیس میں ایک مرتبہ پھر وکیل تبدیلی کی درخواست جو ہے وہ دی گئی. ظہیر عباس جو عمران خان اور بشرا بی بی کی طرف سے وکالت نامہ جمع کروایا ہے. اس سے پہلے سلمان صفدر کیس دیکھ رہے تھے، وہ انتخابی مہم میں مصروف ہیں، اور پھر پروسیکیوشن نے اس کی اب مخالفت بھی کی. امجد پرویز صاحب جو کبھی نواز شریف صاحب کے کیسز اور پھر دیگر مقدمات میں ان کو ریپرزینٹ کر چکے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ جی کہ تاخیری حربے ہیں. آپ کے لیے تو پوری کی پوری ریاست اس نے تاخیری حربے ایسے اپنائے کہ آپ کے ایک پیار کرنے والے کو جس کے آپ نے بھی کیسز لڑے، اسے آپ کا ہمارے ملک کا وزیر اعظم بنا دیا گیا. تو اس وقت کون سے حربے جو ہیں وہ استعمال کیے جا رہے تھے؟ تو یہ صرف ایک ڈرامہ ہے جو پاکستان کی عوام اور عمران خان کے لیے جو ہے وہ لگایا گیا ہے. اور اگلے 48 گھنٹوں میں ویورز میری اطلاعات یہ ہیں کہ یہ منطقی انجام تک کیس جو ہے اپنی منطقی انجام تک پہنچ جائے گا، لیکن اپیل کے مرحلے میں اصل اس کیس کا جو ہے وہ ڈراپ سین ہوگا. ویورز یہ آج کا ہمارا شو تھا. اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد.